अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमारे यहाँ जिस लड़की की भी शादी होने लगती उससे एक रात पहले उसके बाजू पर सुर्ख धागा बांध दिया जाता, जिसकी वजह वो सारी रात सोई रहती और अगली सुबह जब उसकी आँख खुलती तो उसके पास पैसे होते और पाँव पर हल्दी लगी होती। मुझे ये सब बहुत अजीब लगता था क्योंकि मैं पढ़ी लिखी थी और ये बात जानना चाहती थी। जब मुझे शादी से एक रात पहले बाजू पर वो धागा बांधा तो मैंने चुपके से उस धागे को तोड़कर फेंक दिया और नींद का नाटक किया। अभी 5 मिनट भी ना हुए थे कि ये देखकर मेरी रूह लरस गई जब शाम ढलकर रात की आगोश में गिरती जा रही थी। पुरसकून सी लापरवाही हवा चल रही थी। मैं छत पर बैठी परिंदों को अपने मस्कनों की जानिब वापस लौटते हुए देख रही थी। जब मेरी वालदा मेरे पास आकर बैठ गई एकदम से मुझे सारा माहौल ही घुटनज़दा लगने लगा था। मेरी वालदा, बनी एनम अगले हफ्ते तुम्हारा निकाह है। शादी से एक रात कबल तुमने अपने बाजू पर सुर्ख धागा बांधना है और मैं तुम्हारे मुंह से कोई वावेला ना सुनूं। मेरी वालदा उठकर चली गई थी। मैं गुस्से से उनकी पश्तों घूमती रही थी। मुझे अपनी वालदा की एक आंख नभाती थी और उसकी वजह वो थी जो मैं किसी को तो क्या खुद को बताते हुए भी डर सी जाती थी। हमारे ख़ानदान का रिवाज था कि जिस लड़की की भी शादी थी वो शादी से एक रात पहले अपने बाजू पर धागा बांध लेती थी, फिर सुबह उसके पास ढेरों दौलत पड़ी होती थी। लेकिन मुझे ये रिवाज हरगिज़ पसंद नहीं था। मैं इस रस्म को तोहमत परस्ती के ज़मरे में लाती थी, लेकिन इस रस्म के पीछे छुपी हकीकत को भी जानना चाहती थी। इसीलिए मैं दिल में एक मंसूबा बनाकर बैठी थी। शाहनुमा को इल्हाम हो गया था, तभी तो वो मुझे तनबीह करने आ गई थी। मैं नहीं जानती थी कि मेरी शादी किसके साथ हो रही है, किस खानदान में हो रही है, मैं कौन से इलाके में ब्याह कर जाऊंगी और या फिर किस मुल्क में जा बसूंगी। मैंने अम्मा से दबे दबे लफ्ज़ों में पूछा भी था, मगर वो बिखर गई और बोली, क्या तेरे लिए जानना काफ़ी नहीं कि तुम दुल्हन बनोगी? मैंने इसरार किया तो अम्मा मुझे मेरी तालीम के ताने देने लगी थी। वो जवेरिया आंटी को भी कोसने लगी थी। वो बोली, ज़्यादा पढ़ लिख कर ना तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया और तेरी बहन जो घर में भागने की रस्म डालती है ना, तो उसकी पैरवी मत करना। तुम दोनों बीजों ने हमारी नाक कटवा दी, किसी से नज़र मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा हमें। अम्मा से मुझे ऐसी ही बातों की तवक्का थी, इसलिए मैंने अपना दिल ख़राब नहीं किया। मैं अब्बू के पास आई। मैंने अब्बू से कहा, अब्बू जिस लड़के से मेरी शाह के साथ शादी हो रही है मैं उसकी तस्वीर देखना चाहती हूँ। अब्बू से इस किस्म के जवाब की मुझे उम्मीद नहीं थी। वो बोले, ये बेशर्मी की बात है, तुम्हें अपने बाप के साथ करते हुए ज़रा भी शर्म नहीं आती? क्या तुम भी जवेरिया जैसे इरादे रख कर बैठी हो? शादी की रात को खामोशी से सुर्ख धागा बांधकर अपने बाजू पर, यही रीत है और यही रिवाज है। मैं खामोश हो गई क्योंकि ये रवायत हम बहनों को रास नहीं आई थी। आज भी सोचकर मेरा दिल दहल जाता है कि जिस रात मेरी बड़ी बहन जवेरिया की शादी थी वो बहुत खुश थी। उसने हाथ पर धागा बांधा हुआ था, लेकिन न जाने आधी रात को क्या हुआ था, उसकी चीखों की आवाज़ से पूरा घर गूंज गया था। हम सब उठकर बैठ गए थे, लेकिन जब हम भागकर उसके कमरे में गए तो उसका कमरा खाली था, जबकि उसकी चारपाई पर सोने के ज़ेवरात और पैसे पड़े हुए थे। तब मेरी उम्र 10 बरस थी। मैंने आंखों में खौफ भरकर अम्मा से पूछा, अम्मा चली जा, अब आप किधर गई हैं? मेरी अम्मी तो घर छोड़कर भाग गई हैं। लेकिन न जाने कि अम्मा की बात पर मुझे यकीन नहीं आता। वैसे हम गए। जब मेहमान अपने घरों को वापस चले गए तो मैंने एक बार फिर अम्मा से पूछा था, अम्मा बाजी कहाँ है? अम्मा ने फिर कहा था, बताया था भाग गई है वो, हमारे मुंह पर कालक मिल गई है। ज़माने वाले कहते हैं कि मैंने उसकी अच्छी तरबियत नहीं की, इसलिए मेरी नाक कटवा कर भाग गई है। लेकिन मुझे अपनी बहन का पता था। उसकी ना तो किसी के साथ दोस्ती थी और ना ही वह किसी के साथ प्यार करती थी, तो फिर वह किसके साथ भाग सकती थी? मैंने अम्मा से कहा, अच्छा आप ही ने भागना ही था तो शोर क्यों मचाया? हो सकता है किसी ने उसे अगवा कर लिया हो। अम्मी ने मुझे घूर कर देखा था और बोली, तो अपने दिमाग पर ज़्यादा जोर मत ला डाल। मुझे जवेरिया की कोई बहुत याद आती थी और मैं छुप छुप कर उनके लिए रोती भी थी, मगर वो तो ऐसी बेवफा थी कि उन्होंने कभी पलट कर मिलना गवारा ही नहीं किया था। मेरे दिल से मेरी बहन का गम नहीं जाता था। मैं सोच रही थी कि मैं अपनी बहन को ढूंढ कर ही रहूँगी। कहाँ से ढूंढूंगी और कैसे ढूंढूंगी, इस बात की कुछ खबर नहीं थी। मैंने अपने कमरे में जाकर अरसलान के नाम एक ख़त लिखा था। मैंने उसको अपनी शादी के मुतल्लिक आगाह किया था
ارسلان 2 ماہ قبل ہی ہمارے محلے میں شفٹ ہوا تھا۔ وہ ایک پولیس آفیسر تھا۔ جب مجھے پتہ چلا کہ وہ پولیس آفیسر ہے تو میں ایک دن اماں سے چھپ کر اس کے گھر گئی تھی۔ میں نے اس سے مدد مانگی تھی کہ وہ مجھے میری گمشدہ بہن سے ملوا دے۔ اس نے حامی بھر لی تھی۔ ارسلان ایک نہایت ہی نرم دل اور خوش گفتار انسان تھا۔ مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی۔ اس نے اپنی بھی محبت کا اظہار کر دیا تو میں نے مثبت ہی جواب دیا تھا۔ 2 مہینوں سے جب میری آپی کی تلاش میں سرگرداں تھا وہ، مگر ان کا کوئی سراغ نہیں ملا تھا۔ میں ارسلان کو خط لکھ کر بے فکر ہو گئی تو مجھے امید تھی کہ باقی کا معاملہ وہ سنبھال لے گا، مگر اس کے جوابی خط نے میرے حوصلے پست کر دیے تھے۔ اس نے لکھا تھا، تم اپنے والدین کا کام مانو، ان کے فیصلے کے آگے سر جھکاؤ۔ میں اس خط کو بڑی بے یقینی کے ساتھ دیکھتی جاتی تھی اور روتی جاتی تھی۔ اب تیرے پاس کوئی حل ہی نہیں بچا تھا، اس لیے میں نے شادی کی تیاریاں شروع کر دی تھیں۔ میں نے اپنے لیے کچھ بنوایا تھا۔ میں بازار سے خریداری کرنے گئی تو ایک فقیرنی نے آخر میرا پلو تھام لیا۔ اس نے میرے آگے ہاتھ پھیلا دیا۔ میں نے اس کا اپنا صدقہ دیا تو اس نے اپنے ہاتھ ایک دم سے پیچھے کر لیے۔ پھر وہ بولی، شادی کی رات اپنے بازو پر سوٹ دھاگا ہر قیمت باندھنا، نہیں تو تباہ برباد ہو جاؤ گی کیشور کی طرح۔ اتنا کہہ کر وہ فقیر نے بھیڑ کو چیرتے ہوئے آگے بڑھ گئی تھی۔ میں شدید گھبرا گئی تھی۔ اس نے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر واپس گھر آ گئی تھی۔ سارا دن عقیدے کی باتوں کو اپنے ذہن سے جھٹکتی رہی، مگر جب رات ہوئی تو میں سونے کے لیے لیٹ گئی تو مجھے وہ فقیر نے پھر سے یاد آ گئی تھی۔ میرا رواں ایک دم سے کہا، اب کیا تھا؟ اس فقیر نے کچھ ایسا ضرور تھا جس نے مجھے چونکا دیا تھا۔ کیا تھا؟ میں یہ یاد نہ کر پائی تھی، لیکن اس کے الفاظ ابھی تک میرے دماغ سے نہیں نکلے تھے، گونج رہے تھے۔ وہ کون تھی اور کیشور کو کیسے جانتی تھی؟ کیشور میرے تایا کی بیٹی تھی۔ اس کی شادی 4 ماہ قبل ہوئی تھی، لیکن وہ ابھی تک ایک بار بھی گھر کو کسی کو ملنے نہیں آئی تھی۔ میری باقی کزنس کی طرح ہمارے خاندان میں اور بھی بہت سی لڑکیوں کی شادیاں ہوئی تھیں۔ ہر لڑکی رات میں وہ دھاگا باندھتی تھی اور صبح رخصت ہو کر چلی جاتی تھی، لیکن پھر ان کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں ملتا۔ وہ کہاں جاتی، کہاں رہ رہی ہوتی، کسی کو کچھ خبر ہی نہ ہوتی۔ نہ ماں سے پوچھتی تو وہ کہہ دیتی، سب اس دھاگے کی کرامت سے ہوا ہے۔ میں نے ٹھان لیا تھا کہ میں اس دھاگے کی کرامت دیکھ کر ہی رہوں گی، مگر اب جب مجھ پر وہ وقت آ گیا تو میرے حوصلے پست پڑ گئے۔ ابھی بھی سے سر مسنگ تھے جو مجھے تلاش میں تھے۔ میں نے خاموش رہنے کا فیصلہ کیا۔ میں خاموشی سے اپنی شادی کی تیاری کرتی جا رہی تھی۔ اماں اور ابا دونوں ہی میری طرف سے بے فکر ہو گئے تھے۔ اب وہ اپنے کاموں میں لگ گئے تھے۔ ابا روز سبزیاں بیچنے جاتا تھا، اماں ابا کے ساتھ استری شدہ سوٹ پہن کر لپسٹک لگا کر کوٹھی میں کام کرنے چلی جاتی تھی۔ میں گھر میں بیٹھی بس کرتی رہتی ہی تھی۔ میں نے ایک بار پھر سے بازار کا چکر لگایا تاکہ مجھے اس دن والی بکارن میں جمع کر وہ مجھے کبھی بھی کہیں نہ ملی۔ بازار میں ہلکان ہوتی رہی، پھر مایوس ہو کر واپسی کی راہ لے لی۔ میں گھر واپس آ رہی تھی جب میری نظر ارسلان کے گھر پر پڑی۔ دل میں خیال آیا کہ مجھے آخری بار اس سے بات کر لینی چاہیے۔ آخر مجھے بھی معلوم ہو کہ اس نے اچانک مجھ سے نظریں کیوں پھیر لیں۔ میں یہ سوچتے ہوئے ارسلان کے گھر میں داخل ہو گئی تھی۔ میری خوش قسمتی تھی کہ گھر کا دروازہ کھلا تھا۔ قدم آگے بڑھتے ہی اچانک اماں کی آواز میرے کان میں پڑ رہی تھی۔ کہ رہ گئی تھی۔ اماں سلام سے کہہ رہی تھی کہ استاد جی، گھر کی صفائی ہو گئی، اب برتن دھو دوں۔ وہ بھی کچھ بولا تھا، مگر میں الٹے قدموں گھر لوٹ آئی تھی۔ اب مجھے پتہ چل گیا تھا کہ ارسلان مجھ سے پیچھے کیوں ہٹ گیا ہے۔ اس نے ایک کام والی ماسی کی بیٹی سے شادی کر کے بھی کیا لینا تھا؟ میرا دل پوری طرح ٹوٹ چکا تھا۔ ادھر میری شادی کی تقریبات شروع ہو چکی تھی۔ مائیوں کے بعد مہندی اور پھر میری رخصتی تھی۔ میں خوف سے کانپ رہی تھی۔ پھر مہندی کی رات امی نے مجھے سوٹ دھاگا لا کر دے دیا۔ وہ دھاگا انہوں نے میرے بازو پر باندھ دیا۔ امی کے جاتے ہی میں نے وہ سوٹ دھاگا کینچی سے کاٹ کر چھپا دیا اور اپنے پاس پہلے سے موجود سوئی میں سوتی بن گئی۔ تھوڑی لیٹ دھاگے کو بازو پر باندھ کر دیر کے لیے گزری ہوگی کہ مجھے کھٹ پٹ کی آوازیں آنے لگی۔ کوئی دبے قدموں سے میرے کمرے کی جانب بڑھ رہا تھا۔ میں شدید گھبرا گئی۔ واہ میرے قریب سے قریب تر ہوتی چلی جا رہی تھی۔ پھر اچانک کسی نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میرے سامنے ارسلان کھڑا تھا۔ ارسلان نے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا تھا۔ پھر وہ کان میں بولا، چپ چاپ میرے ساتھ چلو۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں نے اپنے دل کے سننے کی ٹھانی۔ میں اٹھ کر ارسلان کے پیچھے چل دی۔ وہ مجھے ہمارے گھر کے پیچھے لے گیا تھا۔ پھر بولا، تم میرے ساتھ میرے گھر چلو، تمہیں اپنا لوں گا۔ مجھے معلوم تھا کہ وہی میرا نجات دہندہ ہے۔